سبھی کی دعا کرو اللہ ہماری دعا قبول کرے انشاءاللہ اللہ عزوجل سبھا پہلا ہوگا شاید چاند بھی کیا چاند اگر دکھا تو پہلا ہوگا صبح مدینہ شریف کو نکلتے ہیں جی اچھی بات اچھی بات جی اچھی بات کیا نماز دار اور فون کرتے تھے شام کو ہاں شام میں فون کرتے تھے دیکھے ہم ابراہیم ہم ابراہیم کون لگا جن تو یہ بھی کھٹ ہو رہا ہے